बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं कामरान मिन्हाज और आप देख रहे हैं इब्ने आदम डिजिटल यूट्यूब चैनल। आज की जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा अहम है और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को अगर इस बात को समझना है तो इस वीडियो को जो है मुकम्मल देखने की कोशिश करिएगा। जब आप इसको मुकम्मल देखेंगे तो आपको कुछ चीज़ें समझ में आएंगी। इब्ने आदम डिजिटल पे जो है हम मजलूम की आवाज़ बनने की कोशिश करते रहते हैं। इस हवाले से जो है हम आवाज़ बुलंद करते रहते हैं जब भी कहीं ऐसा ऑर्गेनाइज क्राइम होता है जो शहरियों के लिए जानलेवा होता है, या उसके अलावा कहीं भी शहरियों पे जो जुल्म होता है। जिस कदर हमारे अंदर हिम्मत है और जिस कदर हम कर सकते हैं, हम उस पर जो है आवाज़ ज़रूर बुलंद करते हैं और इसका माजी जो है हमारा वो इस बात का गवाह है। चैनल को आप लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कर लें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इस पर कमेंट्स भी करें ताकि हमारी बात जो है आला हुकाम तक पहुंच सके। और यकीनी तौर पर जब हमारी बात आला हुकाम तक पहुंचेगी तो ऐसे लोग जो इंसाफ के मुंतज़िर हैं या वाकई मजलूम है या कोई ऑर्गेनाइज क्राइम है, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई हो सकेगी, किसी की दाद रसी हो सकेगी। पिछली जो 2 वीडियो हैं उसमें हमने आवाज़ बुलंद की थी कि कराची शहर में बड़े मुनज़्ज़म तरीके से जो है सफ़ीना, रजनी, बॉस, तलब, उसके अलावा और बहुत सारे नाम, सरकार, इस तरह के जो आइटम हैं उनका जो है मुनज़्ज़म धंधा चल रहा है और बड़े पैमाने पे जो है एसएसपी साहिबान के दफातर के लोग जो है वो बीट वसूल करते हैं और खूब ये धंधा चल रहा है और इसकी वजह से जो है कैंसर फैलता ही जा रहा है। इस हवाले से जो हमारी टीम है उसकी इन्वेस्टिगेशन का सिलसिला जारी है। गाए बगाए हमने आपको वो लोग भी दिखाने हैं जो कैंसर का शिकार हो गए और वो लोग जो है कानून का दरवाज़ा भी बजाने जा रहे हैं और माजी में बहुत से लोगों ने कानून का दरवाज़ा बजाया भी है कि उनके साथ जो है, उनके प्यारों के साथ किस तरह से ये जहरीला जो है मवाद है, ये जो खुश्क मावा खाने से वो कैंसर का शिकार हुए हैं और मुतादिद लोग अपनी जान से भी चले गए। तो इस पर हम जो है आवाज़ अल्हम्दुलिल्लाह बुलंद कर रहे थे और जब हमने इस पर आवाज़ बुलंद की है तो वो लोग जो चाहते हैं कि हमारा जो माशरा है, हमारा शहर जो है इस तरह के गंदे और गलीज़ किस्म के नशों से बचा रहे, उनकी जानिब से जो है हमें ज़रूर जो है सपोर्ट मिल रही है। लेकिन बहुत सारे हमारे ऐसे दोस्त हैं जो हमारे इस आवाज़ बुलंद करने पर शदीद नाराज़ दिखाई देते हैं। वो कहते हैं कि अगर आप चाहते हैं तो बोलें अपने लिए और सबके लिए। जब तक आप बोलेंगे नहीं, अपनी आवाज़ बुलंद नहीं करेंगे तो यकीन करें आपके लिए जो माशरा जिस नहज पे हमारा आ चुका है, आपके लिए कोई भी खड़ा नहीं होगा और आपके लिए कोई भी कोशिश नहीं करेगा और आपको कोई भी जो है बचाने की कोशिश नहीं करेगा। इसके लिए आपको आवाज़ ज़रूर बुलंद करनी पड़ेगी। कि जब हमने इस पे आवाज़ बुलंद की है तो ये पूरी एक माफिया है। ये समझते हैं कि कहीं भी हम पैसे फेंक देंगे और उसके बाद जो है हर शख्स चुप हो जाएगा, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। सूरत हाल ये है कि मलीर के कुछ इलाकों से हमारे दोस्तों से जो है कुछ लोगों ने राब्ता करा और मुलाकात करनी चाहिए और बड़ी मीठे मीठे उन्हें सपने दिखाए, ख्वाब दिखाए कि किसी तरह से जो है बैठ के हमारे से टेबल टॉक करें और बैठें। तो अल्हम्दुलिल्लाह बात यह है कि हमारी उनसे किसी से भी कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है, किसी से बात करने से जो है हम मना नहीं करते। लेकिन ये जो जहरीला धंधा है इसके ख़िलाफ़ अगर कोई ये कहेगा कि हम आवाज़ बुलंद करना छोड़ दें तो ये मुमकिन नहीं है। मलीर का जिक्र आ गया तो मैं मलीर के हवाले से भी थोड़ा सा आपको बताते जाऊँ कि वहाँ पर भी जो है बहुत बड़े बड़े डीलर हैं, जिनमें से एक का नाम यूसुफ और उनके जो सप्लायर है आमिर, उनका नाम भी सामने आ रहा है। बहरहाल अभी हम मलीर की तरफ नहीं आए तो इंशाल्लाह उस तरफ भी आएंगे। और कुछ हमारे दोस्त जो हैं पुलिस एहलकार, ख़ास तौर पे SHOs, उनसे मैं कहना चाहता हूँ कि मैं कभी भी, जो मुझे जानते हैं, मैंने कभी भी नाजायज़ करने की कोशिश नहीं की, कभी किसी को गलत जो है गाइड करने की कोशिश नहीं की, ना कभी किसी को गलत तंग करने की कोशिश की है। इस हवाले से जो है SHOs तो बिल्कुल जो है मुतमईन रहे। SHOs तो मेरी नज़र में इस हवाले से बहुत ही जो है शरीफ लोग हैं। उन बेचारों का तो कोई इस चीज़ से वास्ता ताल्लुक ही नहीं है। असल काम तो SSP ऑफिस से होते हैं। तो इंशाल्लाह उस हवाले से जो असल काम ये SSP ऑफिस में करने वाले लोग हैं उनको भी हम बेनकाब करेंगे और इंशाल्लाह आवाज़ भी बुलंद करते रहेंगे। कोशिश हमारी किसी से ज़ातियात नहीं होगी, किसी से नफ़रत नहीं होगी। कोशिश ये होगी कि ये घनावना और गंदा धंधा जो है बंद हो। हमारे एक दोस्त ने हमें फ़ोन करके कहा कि साहब लोग जो है ना वो एक कान से सुनते हैं तो दूसरे कान से निकाल देते हैं। तो कोई ऐसी बात नहीं है। इंशाल्लाह हमारा आपसे वादा है, अल्लाह की ज़ात बड़ी है, हम जो है बोलते रहेंगे, सीखते रहेंगे जब तक आप हमारी बात नहीं सुनेंगे। क्योंकि हम
اتنے طاقتور لوگ تو ہے نہیں، تکبر ہمارے اندر ہے نہیں، ہم تو مظلوم لوگ ہیں اور ہم اپنے مظلوموں کے لیے، اپنے شہریوں کے لیے جو ہے آواز بلند کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ آپ کو سننی پڑے گی ہماری آواز۔ ابھی تو ہم نے بات کرنا شروع کی ہے، ابھی تو بات شروع نہیں ہوئی ہے، کیونکہ یہ عوام ہے اور عوام کی طاقت جو ہے نا وہ بہت کچھ سنا دیتی ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے وہ آپ کو سنائیں گے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے۔ صاحب لوگ نہیں سنتے تو ہم انشاءاللہ صاحب لوگوں کو ضرور سنائیں گے، ہمیں اللہ تعالیٰ سے امید ہے، فخر غرور تکبر نہیں کرتے، انشاءاللہ وہ ضرور سنیں گے۔ اس کے علاوہ کچھ ہمارے بھائیوں نے جو ہے، ہمارے دوست ہیں، انہوں نے ہم پہ تنقید بھی کی کہ یار آپ کو کیا ضرورت ہے اس چیز میں پڑھنے کی۔ بات ساری یہ ہے کہ اس چیز پہ آواز بلند کرنا میرے خیال میں ہر شہری کا کام ہے اور ہر صحافی کا کام ہے، اس کو چاہیے کہ اس پہ آواز بلند کرے، کیونکہ یہ منظم دھندا ہے اور باقاعدہ طریقے سے چل رہا ہے اور اس کی وجہ سے شہریوں کو نقصان ہو رہا ہے۔ اب تک جو ہے میرے پاس جو ہے 4 لوگ ایسے موجود ہیں جو اس خشک ماوا گٹکا کھانے سے جو ہے کینسر کا شکار ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے ان کی جانب سے جو ہے اپلیکیشنز بھی دی جا رہی ہیں۔ اگلی ایک ساتھ میں جو ہے وہ ساری چیزیں میں آپ کو دکھاؤں گا۔ آپ نے ابن آدم ڈیجیٹل سے جڑے رہنا ہے، یہ تاکہ چیزوں سے آپ آگاہ رہیں اور اس میں آپ اپنا کردار بھی ادا کریں، اپنی آواز بلند کریں، اس چیزوں کو آپ بھی بولیں۔ یہ میرا فرض نہیں ہے خالی کہ میں بولتا رہوں، یہ آپ بھی بولیں، آپ بھی ویڈیو بنا کے ڈال سکتے ہیں، کہیں بھی کھڑے ہو کے ڈال سکتے ہیں، دکانوں پہ ہر جگہ یہ زہریلا مواد لٹکا ہوا ہے، لوگ اس کو خرید کے جو ہے کھا رہے ہیں، اور یہ نشہ اتنا خطرناک ہے کہ اگر کوئی بندہ اس کو چھوڑنا بھی چاہے تو چھوڑ نہیں سکتا۔ آج آپ دیکھ رہے ہوں گے میں نے زنبیل کو سامنے نہیں رکھا ہوا، میں اس 2 ویڈیو کے جو اثرات ہیں اس حوالے سے ہی جو ہے آپ کو بات کر رہا ہوں۔ اور اس کے علاوہ ہماری اس آواز بلند کرنے سے بہت سارے اچھے لوگ ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ چیزیں بند ہوں، ہمارے ساتھ رابطے میں آئیں، اور بڑے سنسنی خیز قسم کے جو ہے انکشافات اور چیزیں جو ہے سامنے آ رہی ہیں۔ بڑے ہی ایک مزیدار جو ہے کچھ کریکٹرز ہیں ایس ایس پی کورنگی آفس کے، مزیدار جو ہے کہانیاں ہیں ایس ایس پی کورنگی آفس کی جو ہمارے سامنے آئی ہیں، تو انشاءاللہ اگلی ایک ساتھ میں جو ہے ہم ان کا بھی ذکر کریں گے۔ تھوڑے سے میں آپ کو اشارے دے دیتا ہوں۔ پہلا اشارہ یہ کہ ایک نعیم صاحب ہوتے تھے ایس ایس پی آفس میں۔ یہ نعیم صاحب کون تھے اور نعیم صاحب کا کیا جھگڑا ہوا تھا اور نعیم صاحب کا کیوں جھگڑا ہوا تھا؟ آپ کو بڑا مزہ آئے گا کہ ماشاءاللہ سے کیا کچھ ہو رہا ہے اور جو نہیں ہونا چاہیے۔ مجھے امید ہے کہ اعلیٰ افسران وہ سوچیں گے کہ یہ ساری چیزیں کیا ہو رہی ہیں۔ اور دوسرا ایک کردار ہے عارف لالا۔ عارف لالا آج کل کیا کر رہا ہے؟ رجنی، سٹی، طلب، 1 to 1 اس حوالے سے جو ہے وہ عارف لالا بھی انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے لے کے آئیں گے اگلی ساتھ میں۔ پھر آپ ان لوگوں کے چہرے مبارک دیکھیے گا اور پھر ان کے کام بھی دیکھیے گا کہ یہ ساری چیزیں کیا کر رہے ہیں اور ساری چیز کیا کر چکے ہیں، اور کس طرح سے جو ہے یہ جو کرپشن ہے، یہ جو اوپر کا پیسہ ہے، یہ کیا کیا کرواتا ہے اور کس طرح سے جو ہے لڑائیاں بھی کروا دیتا ہے اور اختلافات بھی کرا دیتا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، اور میرے اللہ نے چاہا تو یہ بات میرے ذہن میں رہے گی کہ سنتے نہیں ہیں تو سنانا ہمیں آتا ہے اللہ کے فضل سے، اور ہم اپنے اللہ سے دعا بھی کریں گے کہ محترم لوگ ہماری سن لیں تاکہ لوگوں کا بھلا ہو۔ نہیں تو ہم پوری کوشش کریں گے سنانے کی، اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے۔ چیزیں دیکھیں بہت ساری ہیں، بہت ساری چٹپٹی چیزیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ اب اتنی ساری ویڈیوز اور اتنی لمبی ویڈیوز جو ہے ڈالی نہیں جا سکتی، اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا صبر کرنا پڑے گا۔ اور افسوس اور دکھ کی بات یہ ہے کہ جو کینسر کا شکار ہو گئے لوگ، ان کی رپورٹس بھی میرے پاس موجود ہیں، اور وہ کون سے یہ خشک ماوے وہ کھاتے تھے، وہ ساری چیزیں موجود ہیں۔ انشاءاللہ اس حوالے سے قانونی اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ میرے اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے یہ کیبنوں سے اللہ کے فضل سے کراچی کے شہری جو ہیں اور ڈسٹرکٹ کورنگی کے شہری جو ہیں ان کیبنوں سے خود اٹھا کے پھینکیں گے۔ رجنی، یہ 92 اور یہ جو 29 ہو گئی، اب اس کے علاوہ 1 to 1 طلب، سرکار، تو انشاءاللہ جب ان کے خلاف قانونی کارروائیاں ہوں گی تو ان کو پتہ چلے گا۔ اور وہ جو اگلی ایک ساتھ میں جو ہے میں آپ کے لیے وہ ڈاکومنٹس مزید لے کے آؤں گا کہ اس میں احکامات کیا ہے، بہت ساری چیزیں جو ہے میں آگے آپ کے لیے لانا والا ہوں۔ اور ایک چیز اور میں بتا دوں کہ ایک پرانے کچھ لوگ ہیں جو بڑے نامی گرامی جو ہے گٹکا فروش تھے، بڑے ان کے کارخانے تھے، اور اس کے علاوہ وہ گھروں میں بھی کام کرتے رہے جا کے۔ باس نامی جو ہے پروڈکٹ ہے وہ بنا رہے ہیں، اس کے علاوہ ان کی چھالیاں بھی ہیں
اور اس پہ بھی جو ہے تحقیقات کرنے کی ضرورت ہے کہ آیا کیا وہ مکمل طور پر جو ہے کسٹم پیڈ چھالیے سے تیار ہوتی ہے یا وہ کہیں ہب چوکی یا بلوچستان میں کہیں بننے کے بعد جو ہے اسمگل شدہ چھالیے سے بن کے یہاں پر آتی ہے. یہ تو اداروں کا کام ہے, اداروں کو سوچنا چاہیے. اس حوالے سے ہم انشاءاللہ تحقیقات کریں گے, اور جتنے کالے, پیلا, نیلا, کالا, سفید جتنے بھی لوگ ہیں انشاءاللہ وہ بھی سامنے آئیں گے جس طرح کے کام کر رہے ہیں. تو یہ ساری ڈیٹیلز جو ہے انشاءاللہ آگے جو ہے ہم آپ کو بتاتے رہیں گے. آپ نے ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے, چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے. اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملوں گا, اور اگلی ویڈیو جو ہے بڑی سنسنی خیز ہوگی انشاءاللہ. اس میں بڑی سنسنی خیز چیزیں ہوں گی. اس میں کچھ جو ہے کینسر کے مریض بھی ہوں گے, اور بہت سارے مزید جو ہے میں شواہد بھی پیش کروں گا. تو انشاءاللہ آپ نے ساتھ رہنا ہے, حق کے ساتھ کھڑے ہونا ہے, برائی کو روکنے کی کوشش کرنی ہے, ساتھ جڑنا ہے, چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے. پھر ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.